بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسلامی سچے واقعات، احادیث نبوی، دینی اور دنیاوی اہم مسائل کا حل۔ اگر آپ چاہتے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔ ایک وائس یوٹیوب چینل۔ شدید ترین کھانسی کا کامیاب ترین شربت: بنفشہ 1 تولہ، ختمی خبازی 1 تولہ، تخم کسوس 1 تولہ، تخم بانسا 1 تولہ، نیلوفر 1 تولہ، پھول گلاب 1 تولہ، کوزہ مصری 1 تولہ، عناب 10 دانے، ملیٹھی 1 تولہ، لسوڑیاں 1 تولہ۔ ان سب کو رات کو دیگچی میں 1 کلو پانی ڈال کر بھگو دیں۔ صبح چولہے پر رکھ دیں۔ جب پانی خشک ہو کر آدھا رہ جائے تو نیچے اتار کر ٹھنڈا کریں اور دن میں 2 دفعہ کھانے والا چمچ پئیں۔ انشاءاللہ کیسی بھی کھانسی ہوگی اللہ پاک صحت و عافیت عطا فرمائیں گے۔